रआयना कहते हो। तो इतनी देर में जिब्रील आ गए और ये आयत लेकर आए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू रायना वक़ूलू उन्ज़ुरना, कि ऐ मेरे महबूब के गुलामों, आज के बाद तुमने मेरे नबी को रायना नहीं कहना। रायना नहीं कहना, क्या कहना है? वक़ूलू उन्ज़ुरना। हुजूर हम पर नजर करम फरमाए। और आगे रब्बुल आलमीन ने फरमाया वस्माऊ, जब मेरा हबीब बात कर रहा हो ना तो तुम्हारा ध्यान किधर होता है? खूब तवज्जो से मेरे हबीब की बात सुना करो, ताकि दोबारा दोहराने की जरूरत ही पेश ना आए। और वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम, और काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। ये इस आयत का माना है और ये इस आयत का शान नज़ूल है। अब जब रसूलुल्लाह के गुलाम ने ये बात कर दी, अब साद बिन मुआज पर अपना वक़्त आया। ये एक हदीस मुबारक है, नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास को फरमाया कि ऐ लड़के, अच्छे हालात में रब को याद करना। तवज्जो, अच्छे हालात में रब को याद करना। जब तुम्हारे ऊपर सख्त वक्त आएगा ना, तुम रब को अपने सामने पाओगे। इत्थे बंदा अच्छे हालात च रब नूं कोई नहीं याद करना। अच्छे पैसे होवन ना ते अयाशियां ते लोग उड़ा देंदे ते मसीती जुमे वाले दिन 10 रुपए जाके दे देंदे ते जदों औखा वेला आंदा है ना ते फिर वो 10 दे हिसाब नाल ते पैसे रब देंदा रहांदा वापस। ते जिथे लखा दिते होंदे ते अज लखा मिलदे ना। रोटी तो देंदा रहांदा क्योंकि 10 जमा कराए और उसते कई को ना करके वापस 10 ही देंदा उस बंदे नूं, क्योंकि सौखे वेले उन्हें रब नूं नहीं दिते पैसे। जे सौखे वाले दिते होंदे ते अज औखे वेले लखा वापस आ जांदे। इस वास्ते सौखे वेले रब नूं कोई नहीं याद करदा। औखा वेला आवे ते फिर कहंदे खबर नहीं केड़ा गुनाह हो गया, खुरे केड़ा गुनाह हो गया। ये नहीं पता खुरे केड़ा रह गया हुण। जब मैं कहता हूं कि या अल्लाह मेरा हाल देख, आवाज आती है बंदे अपना नामा अमाल देख। अब मुश्किल वक्त में रसूलुल्लाह की गुलामी इख्तियार की। अब आया साद बिन मुआज पर अपना वक्त आया। अब साद बिन मुआज पर अपना वक्त आया और साद बिन मुआज ने मैदान बदर की तरफ जाते हुए नबी अलैहिस्सलाम को हंसाया, हुजूर का चेहरा खुश किया। अब जो मैं बात करने लगा हूं ना, ये सारी महफिलें, ये सारी बज़में, हमारे पैसे खर्च करना, हमारे उलमा का तकरीरें करना, नातखानों का नातखानी करना, कारियों का तिलावत करना, लंगर वालों का लंगर पकाना, दरिया बिछाना, उन सबको ये बात समझ में आ जाएगी कि इन चीजों का फायदा क्या है। हाँ, इस वास्ते मैं जो बात करने लगा हूँ, साद बिन मुआज ने हुजूर को खुश किया और हुजूर के गुलामों, हुजूर के दुश्मनों को ललकारा। साद बिन मुआज की अपनी रग कट गई। मैं ग़ज़वा खंदक में यहाँ अकहल रग है, वो कट गई। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनका खैमा मस्जिद नबी शरीफ में लगवाया। हुजूर ने फरमाया मैं नबियों में जो आखिरी नबी हैं, तो मेरी मस्जिद भी आखिरी मस्जिद। फरमाया मेरे बाद नबी कोई नहीं आना, तो मेरे तो बाद किसी मस्जिद नबी कोई नहीं बढ़नी। मस्जिद नबी मेरी है क्योंकि मैं आखिरी नबी हाँ। हुजूर ने उत्थे खैमा लगवाया उन्होंने। और हर नमाज के बाद हुजूर आ रहे हैं, फरमाते हैं साथ सुनाओ क्या हाल है। अब सुनाओ क्या हाल है हर नमाज के बाद। तो आला हजरत फरमाते हैं साद बिन मुआज क्या कहते हैं, जान इश्क़ मुस्तफ़ा रोज फजू करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा वो नाज़े दवा उठाए क्यों। साद बिन मुआज तो कहते हैं भाई कभी भी ठीक ना हो ये रग, इसलिए कि पहले तो हुजूर कभी कभी पूछा करते थे ना साद क्या हाल है, अब तो हर नमाज के बाद पूछते हैं क्या हाल है। अब साद बिन मुआज ने दुआएं मांगी दो। अर्ज की मौला अगर तेरे हबीब से इन्होंने जंग करनी है ना दोबारा, तो फिर मेरी रग ठीक कर दे, फिर मुझे मौत न देना अभी। और अगर तेरे हबीब से इन्होंने फिर इस तरह नहीं आना मुकाबले में, तो फिर मुझे इसी रग से शहादत दे दे। लेकिन एक मसला और है, बनु कुरैजा का फैसला जब तक मेरी आंखें न देखें उस वक्त तक मुझे मौत नहीं देनी तूने। ये दो दुआएं साद बिन मुआज ने मांगी। ये रग जो है साद बिन मुआज की बंद हो गई। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम घर तशरीफ लाए और अपना जंगी लिबास उतारने लगे। इतनी देर में जिब्रील आ गए, जंगी लिबास पहना हुआ है
حضور نے فرمایا اب کیا پروگرام ہے؟ نے کہا جی رب العالمین کا حکم ہے کہ بنو قریظہ کا پہلے فیصلہ کرے. یہ حضرت سنائیں گے اور علماء آپ کو جمعے پر سنائیں گے کہ بنو قریظہ کا مسئلہ کیا ہے. ہاں وہ اگر ان کا کامیاب ہو جاتا مشن تو مدینہ پاک میں ایک بندہ بھی نہ بچتا. ہاں اتنا بڑا انہوں نے سازش کی رسول اللہ کے خلاف. ہاں وہ اگلا لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، لیکن پچھلا ان کا جو غداری تھی وہ کوئی نہیں دیکھتا کہ انہوں نے رسول اللہ کے ساتھ کتنی بڑی غداری کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو بھیجا. حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب حضرت سعد بن معاذ میدان خندق کی طرف جا رہے تھے نا تو اس وقت انہوں نے کاندھے پر اپنے تیر رکھے ہوئے تھے اور نیزے اور تلوار لٹکائی ہوئی تھی اور شعر پڑھتے جا رہے تھے. لبس قلیلا یدرک الحیجا حمل ما احسن الموت اذا حان الاجل. فرمایا سعد ٹھہر جا، اتنی بھی جلدی کی ہے، ٹھہر جا، اے ہونے دیکھ مار کا برپا ہونے والا ہے جی، آج موت آ جائے تو کتنی سونی موت ہونی. اے سعد بن معاذ جنگ دی طرف جاندے پڑھتے جا رہے تے سیدہ عائشہ صدیقہ فرماندیاں انہاں نوں نہیں سی پتہ میں انہاں دیاں گلاں سن رہی ہوں. بھائی ہن سعد بن معاذ دے رگ ٹھیک ہو گئی. نبی علیہ السلام نے محاصرہ کر لیا بنو قریظہ کا. جب محاصرہ ان کا ہو گیا تو انہوں نے کہا جی سعد بن معاذ ہمارا فیصلہ کرے. اور یہاں ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر وہ کہتے نا حضور فیصلہ کریں تو بچ جاتے. انہوں نے سعد بن معاذ فیصلہ کرے. انہوں نے حضور دادار سعد بن معاذ کی طرف حضور نے صحابہ نو بھیجا، فرمایا سعد بن معاذ کو سوار کر کے لاؤ. انہیں وہ سواری پر سوار کر کے جب لائے گئے تو حضور نے فرمایا قوموا الی سیدکم، اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ. حضور نے ان کا استقبال کروایا اور فرمایا سعد یہ بنو قریظہ کہتے ہیں تم ہمارے بارے میں فیصلہ کرو. تو سعد بن معاذ نے عرض کی حضور ہو سکتا ہے میں وہ فیصلہ نہ کر سکوں جو رب اور رسول چاہتا ہے. تو فرمایا کہ یہ کہتے ہیں آپ ہی فیصلہ کریں. سنیں سعد بن معاذ کیا فیصلہ کرتے ہیں. عرض کی جی میرا فیصلہ یہ ہے کہ ان کے بچوں کو ان کی عورتوں کو قید کر لیا جائے اور ان کے مردوں کو ذبح کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے. ان کو نرم بات ہے کہ گرم بات ہے؟ نرم بات ہے کہ گرم بات ہے؟ ہاں گرم بات ہے نا، گرم بات نہیں آئی سمجھ. نرم بات نہیں ہے، گرم بات. ہاں گرم. اور بھائی کوئی سمجھ آ رہی تو انہوں گل تو خدا نے وہ بندے وہ کہہ رہے ہیں بھائی تسی بھوکے نہیں بیٹھے، حضور دا غلام رجے ہوندے مطلب پتہ لگے نا بھائی بیٹھے ہو تسی جناب. انہاں نوں سمجھ نہیں آئی گل میں کتھے جا کے ماری ہے. ہاں نرم بات ہے کہ گرم بات ہے؟ ہاں یہ گرم بات ہے. آپ نے سعد بن معاذ نے جب فیصلہ کیتا تو حضور مسکرا پے. فرمایا سعد یہ جو فیصلہ تو نے زمین پر کیا نا یہ تو پہلے عرش پر ہو چکا ہے. نرمی کہیں بھی نہیں ہے. حضور تے دشمنوں نال کیڑی نرمی ہے. بادشاہ یہ نرمی تے ہے تے ڈنمارک کتنے لاکھ دی آبادی ہے؟ 55 لاکھ دی آبادی ڈنمارک دی. اور نبی علیہ السلام دے خاکے بنا کے بازار وچ فروخت کر رہا ہوں. اس تو بعد کہ کائنات وچ بغیرتی تو کوئی نہیں نہ ہو سکتی. اور جتنے بھی وہ ڈیری فارم میں عرب استعمال کر رہے ہیں سعودی عرب دے اندر جناب وہ مکھن تے گھی تے وہ جناب سارے کھاندے پے. میں آخیا یہ نالوں پیشاب کھا لو تو چنگا نہیں. گستاخ رسول دیاں ڈیریاں کھانا تو مطلب ہے بغیر مکھن تو تہاڈیاں روٹیاں نہیں لگدیاں تھلے. انہوں نے جرت کیویں ہوئی بابا کہ وہ رسول اللہ دی توہین والے خاکے بازار وچ فروخت کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہے اب ان میں کوئی محمود غزنوی نہیں ہے، اب ان میں کوئی صلاح الدین ایوبی نہیں ہے، اب ان میں کوئی طارق بن زیاد نہیں ہے. امام الانبیاء علیہ تحیت و ثنا کی توہین اس طرح ہو اور امت مسلمہ جناب خواب خرگوش کی طرح سوئی رہے. ہماری سمجھ سے یہ بالا تر ہے. یہ انہوں بزرگوں بابا تسی تہاڈی اپنی جائی تہاڈا سلام ہوے تانوں ذرا میں ساڈا بھی تہاڈی ڈیوٹی بھی ہے کوئی ایسا بھی ڈیوٹی کر رہے ہیں. تہاڈی بھی ڈیوٹی ایسا مننے کوئی ہے کہ ساڈی کوئی فقیراں دی ڈیوٹی اپنی اپنی ڈیوٹیاں ہوندیاں نا جناب. میرے کو تے آ گیا ایک مسیتی کہتا میں روحانی گورنر ہاں لاہور پنجاب دا. میں کہنے لگا میں ادھر شاول میں کہندا جی میں روحانی گورنر ہاں پنجاب دا. میں کہا جی بے نظیر دا دور ہے. میں کہا جی چنگے گورنر ہو زنانیاں نپ کے چکی جو اتنے بٹھائی آتے ہو چنگے گورنر ہو تسی. میں چنگی تہاڈی روحانیت تے تسی بڑے بادشاہ ہو تسی.
انہیں پھر جڑیاں گلاں کیتیاں وہ صحیح کیتیاں سن، وہ ہن سنانے والیاں نہیں، میں پھر وہ کچھ راز دیاں گلاں ہوندیاں انہیں مینوں جڑیاں گلاں سنائیاں